حظك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین پیس ٹی وی اردو اسٹوڈیو سے میں ہوں آپ کا ہوسٹ حافظ محمد مامون اصغر. ہمارے ذہنوں میں جو بھی سوالات پیدا ہوتے ہیں ان کے جواب دینے کے لیے آج پھر ہم نے اپنے اسٹوڈیو میں پروفیسر خلیل الرحمٰن چشتی صاحب کو دعوت دی ہے. اور یقیناً آپ جانتے ہی ہوں گے کہ ہمارے پروگرام کا نام ہے قرآن کے سائے میں. اس پروگرام کے اندر ہم گفتگو کر رہے ہیں قرآن کے بارے میں اور سورہ قاف جس کی تفسیر بھی ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں ایک نئے اور دلچسپ انداز میں کہ قرآنی آیات کا ایک دوسرے کے ساتھ کیا ربط ہے. جیسا کہ پروفیسر صاحب نے پچھلے پروگرامز میں ہمیں بتایا تھا کہ ہم جب کسی سورت کو سمجھنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اس کو گو تھرو کرتے ہیں اور اس کو چھوٹے چھوٹے پیراگراف میں جہاں جہاں ایک موضوع جو ہے مکمل ہوتا ہے اس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں اور پھر ان پیراگرافس کو ایک دوسرے کے ساتھ لنک کرتے ہیں جس سے ہمارے سمجھنے میں بہت آسانی ہو جاتی ہے. ناظرین اس وقت ہم پیراگراف نمبر 6 چھٹے پیراگراف کو ڈسکس کر رہے ہیں اور چھٹا پیراگراف شروع ہوتا ہے آیت نمبر 31 سے. آیت نمبر 33 میں ہم پچھلے پروگرام میں پہنچ چکے تھے اور اسی آیت کی میں تلاوت کروں گا تاکہ اسی کو سمجھتے ہوئے ہم آگے چلیں اگر آپ کی اجازت ہو. جی من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب. اس آیت کی پچھلی دفعہ بھی ہم نے جی اگلی آیت بھی ہم پڑھ لیتے ہیں. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. جی اب دیکھیے یہاں بات ہو رہی ہے قلب منیب کی. جو انابت رکھنے والا دل لے کر اللہ کے پاس حاضر ہو جائے تو قلب منیب, اس سے پہلے لفظ آیا تھا عبد منیب کا, عبد منیب, یہاں قلب منیب کا ذکر آیا ہے. اور دوسری جگہ الا من اتى الله بقلب سلیم. تو قلب منیب کیا چیز ہے اور قلب سلیم کیا چیز ہے؟ سلیم کا مطلب ہے بالکل ہیلدی ہارٹ. یعنی ہیلدی ہارٹ کا یہ مطلب نہیں ہے یہاں پر جسمانی طور پر ہیلدی, بلکہ یہاں مطلب ہے روحانی طور پر صحت مند ہو. سلیم کا مطلب ہے صحت مند ہو, یعنی شرک سے پاک ہے, بدعت سے پاک ہے, کسی اور طرف توجہ نہیں ہے, صرف ایک فائدہ اور نقصان کہتے ہیں اللہ کی طرف سے ہے. اللہ کے ہر فیصلے پر سر تسلیم خم کر دینا, یہ ہے قلب سلیم. اللہ سے محبت, اللہ کی خشیت, اللہ سے ملنے کی خواہش, اللہ کو دیکھنے کی خواہش, اللہ کو سمجھنے کی خواہش, اپنے پیدا کرنے والے سے محبت, اور صرف تنہا ایک اللہ پر یقین. جیسے آپ نے بتایا تھا کہ جو شخص جس کے دل میں خواہش ہوتی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی صفات کو زیادہ سے زیادہ جانوں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں کو اور صفات کا علم حاصل کروں تو وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پھر معرفت حاصل کر لیتا ہے. اس کے علاوہ کوئی اور ذریعہ ہے نہیں. صفات الہی اور اسماء حسنہ کے علاوہ کوئی اور ذریعہ خدا کو سمجھنے کا نہیں ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ ٹیلی ویژن پہ نہیں آتا, اللہ تعالیٰ سے آپ ٹیلی فون پہ بات نہیں کر سکتے, اللہ تعالیٰ کو دیکھ نہیں سکتے, کلام نہیں کر سکتے, تو پھر اللہ کو سمجھیں گے کس طرح؟ تو اللہ تعالیٰ خود اپنے انبیاء کو جو کتابیں دیتا ہے, جو وحی نازل کرتا ہے, چاہے وہ وحی جلی ہو یا وحی خفی ہو, اس میں بتاتا ہے کہ میرے یہ نام ہے, میری یہ صفات ہے, میں ایسا ہوں, میں احد ہوں, میں صمد ہوں, میں بصیر ہوں, میں قدیر ہوں, میں شہید ہوں, میں علیم بذات الصدور ہوں. تو جتنے ناموں کو آپ جانیں گے اور جتنی صفات کو آپ جانیں گے اس قدر آپ اللہ کی صحیح پہچان کرنے کے قابل ہو جائیں گے. اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے خدا کو سمجھنے. اچھا اب یہاں بات ہو رہی تھی قلب منیب. انابت کیا ہے؟ اناب یونیب منیب. منیب کسے کہتے ہیں؟ وہ وہی ہے جس کے لیے پہلے ایک لفظ استعمال کیا گیا تھا اواب کا, بار بار پلٹنے والا, بار بار رجوع کرنے والا. اس کا دل جو ہے اللہ کی یاد میں اٹکا ہوا ہوتا ہے, اللہ کی یاد سے اس کو سکون ملتا ہے. یعنی الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. یاد رکھو, آگاہ ہو جاؤ, معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کی
یاد ہی سے سکون ملتا ہے, تسکین اتارتا ہے دلوں میں خدا کا نام. اگر تسکین حاصل ہوتی ہے تو وہ خدا کے نام سے ہوتی ہے, خدا کی یاد سے ہوتی ہے. تو یہ قلب منیب وہی ہے جو پوری طرح اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ, کسی اور طرف دھیان نہیں ہے, کسی اور سے امیدیں نہیں ہیں, کسی اور کا خوف نہیں ہے. یاد رکھیے کہ خوف میں شرک بھی ایک گناہ ہے. کسی اور کا خوف نہ ہو, یعنی فلا تخافوہم وخافونی, فلا تخشوہم وخشونی, ان سے خوف مت کرو میرا خوف کرو, ان کی خشیت اختیار مت کرو میری خشیت اختیار کرو. اس کی آپ وضاحت کریں گے کہ لوگوں سے ڈرنا اور خوف, یا دوسرے الہ سے ڈرنے کی خوف, ظالموں سے ڈر ہوتا ہے نا ہمیشہ, نمرودوں سے ڈرتا ہے انسان. دیکھیے علامہ اقبال نے نہیں کہا بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی. جو یہ عشق ہے یہ کیا چیز ہے, یہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. تو کوئی خوف نہیں تھا ان, یعنی ایمان کی وہ کیفیت تھی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس, تو وہ آگ میں جو ہے جھونک دیے گئے. نمرود ایک ظالم بادشاہ تھا, تو فرعون ایک ظالم بادشاہ تھا. تو دنیا میں جو ظالم حکمران ہوتے ہیں ان سے اہل اللہ کبھی نہیں ڈرتے, کبھی نہیں ڈرتے. بڑی طاقتوں سے کبھی نہیں ڈرتے, سپر پاور سے کبھی نہیں ڈرتے. ان میں اللہ کی عظمت اتنی ہوتی ہے, اللہ کی کبریائی اتنی ان کے دل پر حاوی ہوتی ہے, یہ جو دنیا کے بادشاہوں کو معمولی خیال کرتے. آپ تاریخ میں اٹھا کے دیکھیے, حسن بصری کے بارے میں یہ بات کہی جاتی ہے. حسن بصری مشہور تابعی ہیں, 110 ہجری میں انتقال فرمایا. تو حجاج بن یوسف ایک ظالم حکمران تھا, اس نے انہیں طلب کیا, تو لوگوں نے یہ سمجھا کہ اب آج طلبی ہوئی ہے اور حسن بصری یعنی رحمہ اللہ کا سر اڑا دیا جائے گا. لیکن وہ بڑے اطمینان سے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے گئے اور جا کے وہاں کھڑے نہیں, السلام علیکم کہہ کے جا کے اس کے ساتھ والی کرسی پہ جا کے بیٹھے. ایسا روب تھا, اہل اللہ کا ایسا روب ہوتا ہے, علم اور تقوی کی ایسی کیفیت ہوتی ہے. اور یعنی حجاج کیا کرتا, حالانکہ وہ کئی لوگوں کو قتل کرا چکا تھا, جلاد ہمیشہ تیار ہوتا تھا اور وہ چمڑا تیار ہوتا تھا جہاں لوگوں کو قتل کیا جاتا تھا, وہ خود بھی قتل کرتا تھا اور دوسروں سے بھی قتل کراتا تھا. وہ تو قلب منیب, جنت میں کون جائے گا جو رحمان سے ڈرتا تھا اور غیب پر ایمان لاتا تھا, دیکھے بغیر ایمان لاتا تھا اور اپنے دل میں خشیت رکھتا تھا. اور وہ یہ قلب منیب, پلٹنے والا دل, رجوع کرنے والا دل, متوجہ دل, اللہ کی طرف مائل ہے. دیکھیے جس دل میں اللہ کی یاد نہ ہو, کہا گیا وہاں سورہ کہف میں ایسے لیڈر کی پیروی مت کرو, ولا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اس لیڈر کی پیروی مت کیجئے جس کے دل کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا ہے, جو خواہشات نفس کا پیروکار ہے اور جس کے احکامات افراد پر مشتمل ہے. کان امرہ فرتا من خشی الرحمن بالغیب. اچھا اب یہاں ایک لفظ بڑا اہم ہے, ذرا آپ اور فرمائیے, رحمان کا لفظ, یعنی اس کی رحمانیت کو دیکھا جائے. اس کی رحمانیت ہر جگہ موجود, یعنی رحمت بھی ہے اور رحمت اپنی بلندی پر اور چوٹی پر ہے. اللہ ظالم نہیں ہے, رحم کرنے والا ہے. آدمی اگر اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتا ہے, شرمسار ہوتا ہے, نادم ہوتا ہے, شرمندہ ہوتا ہے, اللہ بہت خوش ہوتا ہے کہ میرا بندہ لوٹ کر جو ہے میرے پاس آ گیا. یعنی اللہ کو سزا دے کر خوشی نہیں ہوتی, انصاف تو وہ کرے گا, سزا تو وہ دے گا, لیکن اللہ چاہتا ہے کہ دنیا کا ہر انسان جنت میں آ جائے. یعنی اللہ یدعو الی دار السلام, اللہ دنیا کے تمام انسانوں کو سلامتی کے گھر کی طرف دعوت دیتا ہے. اللہ دوزخ کی طرف دعوت نہیں دے رہا ہے, بتا رہا ہے کہ اگر تم مجھے نہیں مانو گے, شرک کرو گے, تو تم دوزخ میں جاؤ گے. لیکن یہ نہیں کہہ رہا ہے آؤ دوزخ میں, یہ نہیں کہہ رہا ہے. یدعو الی دار السلام, اور تمام پیغمبر جنت کی دعوت دیتے ہیں, تمام اہل اللہ جنت کی طرف دعوت دیتے ہیں, تمام انسانوں کے لیے دعوت ہے.
صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, یہ قرآن ساری دنیا کے لیے ایک کتاب ہے. قیامت کے دن عدل بھی ہوگا اور رحمت کا مظاہرہ بھی ہوگا. یعنی کتب علی نفسہ الرحمہ, اس نے اپنے آپ پر رحمت کو لازم کر لیا ہے اور قیامت کے دن وہ اپنی رحمت کا مظاہرہ کرے گا اور تمام انسانوں کو جمع کرے گا, تم سب لوگوں کو جمع کرے, لَيَجْمَعَنَّكُمْ, ضرور بضرور جمع کرے گا یوم قیامت کے دن. تو رحمان ہے نا, تو رحمان کی خشیت دل میں ہونی چاہیے بغیر دیکھے. ناظرین یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ سے حاضر ہوتے ہیں, دیکھتے رہیے گا پیس ٹی وی اردو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی پاکیزہ تعلیمات کا سرچشمہ ہے. دشمنان اسلام کا ایک گروہ اس پاکیزہ چشمے کو گدلا کرنا چاہتا ہے. اس باطل گروہ کی نقاب کشائی کے لیے دیکھیے ہمارا پروگرام انکار حدیث, ایک باطل تحریک, شیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی کے ساتھ, صرف پیس ٹی وی اردو پر. اللہم صل علی محمد, اللہم بارک علی محمد. جانیے کیا ہوگا ان کا انجام جو کر رہے ہیں قرآن و حدیث کے معاملات میں اپنی ذاتی رائے کو شریک. انکار حدیث, ایک باطل تحریک, ہر بدھ رات 11:30 اور دوبارہ دوپہر 12:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. اللہم صلی علی محمد. احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کوئی مومن مرد اپنی مومنہ بیوی سے نفرت نہ کرے, اگر اس میں ایک عادت ناپسند کرتا ہے تو دوسری پسند بھی کرے گا. صحیح مسلم جلد نمبر 2 کتاب النکاح حدیث نمبر 3469. جھوٹ کا اندھیرا کتنا ہی گہرا کیوں نہ ہو, سچائی کی ایک کرن سے مٹا دینے کے لیے کافی ہے. ہر پہلو, ہر نظریہ, ہر نقطہ سچ کا, ہر دم, ہر پل, ہر لمحہ سچ کو پیش کرنے کی جستجو. آئیے میرے ساتھ اور حق کو جانیے. عالم انسانیت کے لیے سچائی کی روشنی. ڈاکٹر ذاکر نائک پیش کریں گے اظہار حق. اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے سورہ قاف کی آیت نمبر 33 پڑھ رہے تھے اور اس میں اس شخص کے بارے میں بات ہو رہی تھی جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے, رحمان سے ڈرتا ہے اور بغیر دیکھے ڈرتا بن دیکھے. جی, من خشی الرحمن بالغیب, بن دیکھے رحمان سے ڈرتا ہے اور قلب منیب رکھتا ہے, اس کے بارے میں بات ہو رہی تھی. تو وہ جنت میں کیوں نہ جائے, وہ اللہ کی رحمت کا سزاوار کیوں نہ ہو, رحمان کے سائے میں کیوں نہ آئے, کیونکہ وہ قلب منیب لے کر آئے, اللہ کی طرف مائل ہے, اللہ سے محبت کرتا ہے, اللہ کو یاد کرتا ہے, اللہ کی یاد میں آنسو بہاتا ہے, روتا ہے, گڑ گڑاتا ہے, اللہ سے ملنے کی امید رکھتا ہے بغیر دیکھے. اور کیسے پہنچا ہے, کائنات میں جتنی نشانیاں ہیں, دلائل ہیں کائنات کے اندر, یہ کائنات دلائل سے بھری پڑی ہے, اور خود نفس کے اندر بھی, ضمیر کے اندر بھی خدا کی اور اس کے وجود کی دلیلیں موجود ہیں, اس کی رحمانیت کی دلیلیں موجود ہیں. تو کیوں وہ جنت میں نہ جائے. ادخلوها بسلام, ادخلوها ذلك يوم الخلود. تو اب جو ہے یہاں اعلان کیا جائے گا اور کہا کہ اب سلامتی کے ساتھ یہ جنت میں داخل ہو جائیے, بڑے امن و امان کے ساتھ, سلامتی کے ساتھ. ادخلوها بسلام, فرشتے سلام کریں گے, اہل جنت ایک دوسرے کو سلام کریں گے. قیلا سلاما سلاما, جیسے سورہ واقعہ میں آتا ہے,
اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کہے گا؟ سلام قولا من رب الرحیم. اللہ تعالیٰ سلام کا اعلان کرے گا, اور فرشتے تو سلامتی کی دعا کریں گے نا, انسان بھی سلامتی کی دعا کریں گے. اللہ تو فیصلہ کرے گا, کہے گا کہ آئندہ سے مستقبل میں یہ سب لوگ سلامتی ہی میں رہیں گے, اللہ تعالیٰ کبھی ان سے ناراض نہیں ہوگا, اللہ کی رضا مندی اور رضوان ان کو حاصل ہو جائے گی. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود, اور یہ خلود کا دن ہے, یہ ہمیشگی کا دن ہے. اب مرنا نہیں ہے, مرنا نہیں ہے, اسی باغات میں, انہی نعمتوں میں, اللہ کی رحمت میں, رحمان کی رحمتوں میں ہمیشگی کے دن گزارنا ہے. اب موت نہیں آئے گی, ہمیشہ رہنا ہے, ابدی جنت ہے. یہ چار دن کی زندگی نہیں ہے, ہمیشگی کی زندگی. ہمیشہ, جیسے آپ نے بتایا کہ ہماری جو زندگی 50 سال 100 سال ہوتی ہے بہت مختصر سی ہے, اور اس میں ہی اگر ہم نیک عمل کر لے رہے تو کتنی بڑی زندگی جو ہے اس کا, اس زندگی کا ایک ایک لمحہ قیمتی ہے, ایک ایک لمحہ قیمتی ہے. لیکن مرنے سے پہلے اہم چیز کیا ہے؟ کلمہ توحید, لا الہ الا اللہ, اللہ ایک ہے, اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے, کوئی معبود نہیں ہے, کوئی طاقتور ہستی نہیں ہے, اللہ ایک ہے. اور اپنی دماغ کو بدلے, دل کو بدلے, نیتوں کو بدلے, اپنے اعمال کو بدلے, اپنے طرز عمل, اپنے بیہیویئر کو بدلے. اس کے دل اور دماغ کی دنیا کا بدلنا ضروری ہے جنت میں جانے کے لیے. دماغ کا درست ہونا, عقیدے کا درست ہونا, نیت کا درست ہونا, اور دیگر اعضائے بدن سے صادر ہونے والے اعمال کا درست ہونا ضروری ہے, بہت ضروری ہے. بے شک ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. لهم ما يشاءون فيها, ان جنتیوں کے لیے ہر وہ چیز ہوگی, ما يشاءون فيها, جو وہ اس جنت میں چاہیں گے, طلب کریں گے, آرڈر کریں گے. اب دیکھیے کہ جو چاہیں گے, آپ جاتے ہیں نا کسی ہوٹل میں جا کے کہتے ہیں کہ میں ٹراؤٹ مچھلی کھانا پسند, وہ کہیں گے سر ٹراؤٹ مچھلی تو ہمارے پاس نہیں ہے. آپ کہیں گے کہ ہم فلاں مچھلی کھانا چاہتے ہیں, کہتے ہیں وہ تو نہیں ہے ہمارے پاس. آپ کہتے ہیں کہ تیتر بٹیر کھانے کے لیے دل چاہتا ہے, کہتے ہیں کہ سر بیف ہے, بکرے کا گوشت ہے, مرغی کا گوشت ہے, لیکن تیتر بٹیر نہیں ہے ہمارے پاس. لیکن جنت میں کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی. آپ کہتے ہیں ہوٹل میں جا کے کہ مجھے یعنی پستے کی آئس کریم چاہیے, کہتے ہیں نہیں سر وہ نہیں ہے ہمارے پاس, وینیلا ہے, اسٹرابیری ہے, لیکن پستہ آئس کریم اس وقت ختم ہو گئی, آؤٹ آف اسٹاک ہے. ایک سوال اسی سے میرے ذہن میں پیدا ہو رہا ہے, کچھ دوستوں کی محفل میں جب کبھی بیٹھتے ہیں, یونیورسٹی میں کبھی بات ہوتی ہے, لوگ کہتے ہیں کہ ہر چیز تو وہاں پہ مل جائے گی. قدر تو تب ہوتی ہے جب کوئی چیز نہ مل رہی ہو, تو ہر چیز مل رہی ہوگی تو وہاں پہ پھر کیا مزہ نہیں ہوگا, وہ ایک چارم نہیں ہوگا کہ ہمیں کوئی چیز حاصل کرنی ہے, بولیں گے چیز سامنے آ جائے گی. تو اس چیز کو سمجھیے, پہلے بات کو سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس ان گنت نعمتیں ہیں. یعنی یہ نہ سمجھنا کہ صرف دنیا میں آپ نے جو نعمتیں دیکھی ہیں آپ خواہش کیا کریں گے, جو آپ نے دیکھی ہیں یا آپ نے سنی ہیں. آپ خواب دیکھتے ہیں نا, خواب میں کیا چیزیں دیکھتے ہیں؟ جو آپ نے دیکھی ہیں یا سنی ہیں, یہی خواہش کرتے ہیں نا. فرض کیجئے آپ نے ہیلی کاپٹر نہیں دیکھا آج تک, آپ کہتے ہیں کاش میرے پاس ہیلی کاپٹر ہوتا, یا آپ نے پڑوسی کے پاس دیکھا اس کے پاس مرسیڈیز ہے یا بی ایم ڈبلیو کار, آپ کہتے ہیں کاش میرے پاس بھی مرسیڈیز یا بی ایم ڈبلیو کار ہوتی. آپ کے پاس نہیں ہے, دوسرے کے پاس ہے, آپ تمنا کرتے ہیں نا, خواہش کرتے ہیں. لیکن اللہ ہر وہ چیز دے گا جو آپ کے وہم و گمان میں نہیں ہے, کبھی آپ نے خواب میں بھی نہیں سوچا وہ چیزیں آپ کو عطا کی جائیں. وہ دیکھیے وہ اللہ ہے, وہ خالق ہے. یعنی وہ اللہ کون ہے, ذرا اس کی عظمت اور کبریائی کو سمجھیں. ہزاروں قسم کی چونٹیاں ہیں, ہزاروں قسم کی بکریاں ہیں. آپ زو میں چلے جائیے, طوطوں کی کتنی اقسام ہیں, تتلیاں کتنی قسم کی ہیں, چڑیوں کی کتنی قسمیں ہیں, کاؤنٹ لیس ہیں, گن نہیں سکتے آپ. یہ زمین تو بڑی محدود ہے نا, ایسی ان گنت اربوں کھربوں زمینیں بنا سکتا ہے وہ. اس کی جنت جو ہے بہت وسیع جنت ہے, یہ زمین کی طرح چھوٹی نہیں ہے. یہاں زمین کم پڑ جاتی ہے, لوگوں کو بڑی پریشانی ہے کہ دنیا کی آبادی بڑھ رہی ہے, مغرب کو بڑی پریشانی لاحق ہو گئی ہے, کہتے ہیں فیملی پلاننگ کرو, آبادی بڑھ رہی ہے. تو اردوہا کا ارد سما ابل ارد, فرمایا کہ اردوہا سارے او الا مغفرت من ربکم و جنہ, اردوہا کا ارد سما, اس کا عرض
آسمان کی طرح, عرض طول کی بات نہیں ہو رہی ہے, اتنی وسیع. اور اس کے بعد اگلا ٹکڑا کیا ہے, ولدینا مزید, یعنی تم جو چاہتے ہو, تم جو خواہش کرو گے, کھانے کی, مکان کی, باغ کی, بیویوں کی, جو خواہش انسان کرتا ہے نا, بستر کی, مسند کی, قالینوں کی, کمفرٹس, یہی ماکولات, مشروبات, اور بچے. آپ صاحب ایمان, بچے آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں, انہیں جمع کر دیا جائے گا. آپ کی بیویاں, آپ کے شوہر, یہ سب کو جمع کر دیا, آپ کے والدین. لیکن شرط ہے, بچے, والدین, بیوی, اگر وہ صاحب ایمان ہو, ان کو بھی آپ کے ساتھ اکٹھا کر دیا. اگر وہ ایمان والے نہیں ہیں تو پھر وہ جنت میں نہیں آئے. مشرک کے لیے جنت کو حرام کر دیا گیا ہے. تو ولدینا مزید, ولدینا مزید, اس کے علاوہ بڑے سرپرائزز ہیں. اور سب سے بڑھ کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دیدار. انسان ہمیشہ سے یہ سوچتا آیا ہے, اللہ کیسا ہوگا, اس کائنات کا بنانے والا کیسا ہوگا. عقل تھک جاتی ہے, جواب نہیں ملتا. یہی تو راز ہے, یہی تو بے قراری ہے, یہی تو بے چینی ہے. ہمیں بڑی بے چینی ہے, ہم اس سوال سے تشویش میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ آخر وہ کیسا ہوگا, جب ہمالیہ اتنا بڑا ہے, زمین اتنی بڑی ہے, سورج اتنا بڑا ہے, ستارے لاکھوں, کروڑوں, اربوں, کھربوں ہیں, تو ان تمام چیزوں کا بنانے والا کتنا بڑا ہوگا, بڑا ہوگا, کتنا خوبصورت ہوگا, سمجھے. تو یہ ایک کیوریاسٹی بھی ہے, ایک تجسس بھی ہے, ایک خواہش ہے. ہر انسان کے دل میں یہ خواہش پائی جاتی ہے کہ اس چھپی ہوئی ہستی کو, جو میرا پیدا کرنے والا ہے, جو اس کائنات کو پیدا کرنے والا ہے, میں دیکھوں اس کو. وہ خواہش پوری ہوگی. ولدینا مزید, ہمارے پاس اس کے علاوہ بہت سی مزید چیزیں ہیں. تو یہ اللہ کا دیدار ہوگا. لیکن صرف اہل ایمان ہی اللہ کے دیدار سے مشرف ہوں گے. ایک کافر یہاں جس طرح اندھا تھا, بھٹکتا رہا, قرآن کا انکار کر, کافر کون ہوتا ہے؟ کافر کوئی گالی نہیں ہے. کافر کہتے ہیں جس کو قرآن پیش کیا گیا, جس کو حدیث پیش کی گئی, جس کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پیش کی گئی, اس نے اس کو ٹھکرا دیا. جو ریجیکٹ کرتا ہے, انکار کرتا ہے, اس کو کافر کہتے ہیں. تو کافر کے لیے یہ ساری چیزیں, اللہ کا دیدار بھی نصیب نہیں ہوگا. کیا اس شخص کی حالت ہوگی کہ اس دنیا میں بھی اس نے زندگی گزاری اندھے ہو کر, آنکھیں تھیں, بصارت تھی, پھر اس کے بعد سماعت تھی, لیکن دیکھیے, ایک منکر آخرت آدمی, ایک آدمی جنت دوزخ کو, مرنے کے بعد کی زندگی کو نہیں مان. اچھا یہ بتائیے, فرض کیجئے آپ ایک کمپیوٹر کے آدمی, اچھا آپ کہتے ہیں کہ یہ ٹیلیفون ہے, پہلے ٹیلیفون ہوتا تھا نا, اس کے بعد آ گیا موبائل ٹیلیفون, آ گیا بغیر تار کے موبائل, آ گیا سیٹلائٹ کے ذریعے, آ گیا موبائل. موبائل کے اندر پھر کیا ہوا, اس کے اندر کیمرہ بھی آ گیا, اس کے اندر ٹیپ ریکارڈر بھی آ گیا, اس کے اندر بہت ساری اور فیچرز آ گئے اس کے اندر, ٹھیک ہے نا. تو آپ یہ کہتے ہیں نا, یہ آپ, یہ دماغ آپ کا کہتا ہے کہ 100 سال کے بعد ہو سکتا ہے اس موبائل کے اندر اور بہت ساری چیزیں آ جائیں گی, یعنی ہر سال نئی نئی چیزیں اس میں آ رہی ہیں. تو آپ ذرا سوچ لیجئے, یہ جو دنیا آپ دیکھ رہے ہیں, جس میں چونٹی سے لے کے ہاتھی تک, چھوٹی سے لے کے بڑی چیز موجود ہے, طرح طرح کی تتلیاں ہیں, طرح طرح کے پھول ہیں, طرح طرح کے پھل ہیں, آم کی بے شمار قسمیں ہیں, یعنی اورنجز کی ہزاروں قسمیں ہیں, گلاب کی ہزاروں قسمیں ہیں, انسانوں کی ہزاروں قسمیں ہیں, طوطوں کی ہزاروں قسمیں. تو اس کائنات کو سجانے والا ایسی ہزار کائناتوں کو نہیں سجا سکتا, ایسی ہزار دنیاؤں کو پیدا نہیں کر سکتا. تو یہ جب آپ سائنس کے بارے میں, ٹیکنالوجی کے بارے میں یہ امید رکھتے ہیں کہ آگے 50 سال کے بعد موبائل اتنا ہو جائے گا, چپ کے برابر ہو جائے گا, اس میں ہم اتنی چیزیں دیکھیں گے اور یہ دنیا ترقی کر جائے گی, تو آپ اس کائنات کے بنانے والے کے بارے میں یہ کیوں نہیں سوچتے کہ وہ اس دنیا سے بڑی دنیا ہمیں عطا کرے گا. ولدینا مزید, اسی کی تو وضاحت کر رہی ہے. جزاکم اللہ خیر, جزاکم اللہ خیر, بہت اچھی وضاحت کی. آیت نمبر 35 کے اوپر یہاں پر ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اور ناظرین, آج کے پروگرام میں ہم نے یہ سیکھا کہ جو شخص اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرتا ہے, بن دیکھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرتا ہے اور قلب منیب رکھتا ہے,
اس کو شوق ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں جانے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے صفات اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں جانے، تو یقیناً اسی کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت خوبصورت جنت رکھی ہے، اور اس میں بہت نعمتوں کے علاوہ مزید بہت سارے سرپرائزز بھی ہوں گے۔ یہیں پہ آج کے پروگرام کو ہم اینڈ کرتے ہیں۔ دیکھتے رہیے گا پیس ٹی وی اردو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔